سیکنڈ ایئر میں احتشام ظفر نے سیکنڈ پوزیشن لی ہے اسٹیج پر آئے مارچ کرتے ہوئے. احتشام ظفر آج ایبسنٹ ہے. فرسٹ پوزیشن لی ہے متین کیانی نے. سیکنڈ پوزیشن لی ہے انہیں کے بھائی اسد علی شاہ نے. تھرڈ پوزیشن ہے کامران خان.
پوزیشن ہے بابو خان، اور فرسٹ پوزیشن ہے افراسیاب احمد، you